स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बायोलॉजी। व्हाट इज़ बायोलॉजी? बायोलॉजी क्या है, इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। और बायोलॉजी की जो डिफरेंट जो अक़साम हैं, बायोलॉजी की जो डिफरेंट ब्रांचेस हैं, उनके बारे में आज हम पढ़ेंगे। स्टार्टिंग विद दिस डेफिनेशन, बायोलॉजी की डेफिनेशन क्या है? द साइंटिफिक स्टडी ऑफ लाइफ इज़ कॉल्ड बायोलॉजी। ये तो एक स्टेटमेंट हो गया कि जो साइंटिफिक स्टडी होती है लाइफ की, उसको क्या कहते हैं? बायोलॉजी कहते हैं। अब हम इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं कि साइंटिफिक स्टडी क्या होती है। वो स्टडी जो हम साइंटिफिक तरीके से, यानी कि साइंस के लिहाज से, मींस उसमें कोई हम सोच करें, जिसमें हम कोई एक्सपेरिमेंट करें, उस स्टडी को हम क्या कहते हैं? साइंटिफिक स्टडी कहते हैं। साइंटिफिक स्टडी ऑफ लाइफ इज़ कॉल्ड बायोलॉजी। बायोलॉजी की डिफिनीशन हो गई, द साइंटिफिक स्टडी ऑफ लाइफ इज़ कॉल्ड बायोलॉजी। पीछे हमने पढ़ा कि बायोलॉजी की डिफिनीशन क्या है, द साइंटिफिक स्टडी ऑफ लाइफ इज़ कॉल्ड बायोलॉजी। ये तो हमने पढ़ लिया, लेकिन बायोलॉजी जो वर्ड है वो दो डिफरेंट जो दो ग्रीक वर्ड्स हैं उनसे निकला है। एक वर्ड है बायोस और दूसरा है लोगोस। बायोस का मतलब है लाइफ एंड लोगोस का मतलब है थॉट, रीजनिंग, या फिर इसको हम ये भी कह सकते हैं थॉट्स, रीजनिंग और टू स्टडी, मीन्स टू स्टडी। लोगोस का मतलब क्या हो गया? टू स्टडी। एंड बायोस का मतलब क्या हो गया? लाइफ। लाइफ की जो स्टडी होती है, हमको उसको क्या कहते हैं? बायोलॉजी कहते हैं। ये दो वर्ड जो हैं ग्रीक वर्ड्स, इनसे निकला है बायोलॉजी जो टर्म है। बायोलॉजी मीन्स द स्टडी ऑफ लाइफ। अब हम मेन ब्रांचेस की तरफ आते हैं कि बायोलॉजी की जो मेन ब्रांचेस हैं वो कौन कौन सी हैं। ये तीन ब्रांचेस जो हैं, ये बायोलॉजी की मेन ब्रांचेस जिसको कहते हैं वो हैं। सबसे पहले हमारे पास है ज़ूलॉजी। ज़ूलॉजी द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी डील्स विद द स्टडी ऑफ एनिमल्स इज कॉल्ड ज़ूलॉजी। एनिमल्स की जितनी भी स्टडी है उसमें उसकी स्ट्रक्चर आ गई, इसकी एनाटमी आ गई, हिस्टोलॉजी, जो भी रिलेटेड इसके जो टॉपिक्स हैं वो हम किस चीज़ में पढ़ेंगे? ज़ूलॉजी में पढ़ेंगे। स्टडी ऑफ एनिमल्स इज कॉल्ड ज़ूलॉजी। उसके बाद हमारे पास दूसरा जो ब्रांच है वो है बॉटनी। ये भी बायोलॉजी के एक जो मेजर ब्रांच है उसमें से इसका शुमार होता है। बॉटनी इज़ द स्टडी ऑफ प्लांट्स। प्लांट्स एंड एनिमल्स, जो कि दो बड़े ग्रुप्स हैं, उनकी जो हैं वो दो ब्रांचेस हो गए, ज़ूलॉजी एंड बॉटनी। प्लांट्स में भी हम प्लांट्स की जो स्ट्रक्चर है, उसकी जो जितनी भी इसकी रिलेटेड टॉपिक्स हैं, वो हम बॉटनी में पढ़ते हैं। इसके बाद हमारे पास तीसरा जो आता है वो है माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी, जैसे कि इसके नाम से जो है वो पता चलता है, माइक्रो मीन्स छोटा, छोटा जो होता है। माइक्रोबायोलॉजी इसमें हम किस चीज़ की स्टडी करते हैं? इसमें हम स्टडी करते हैं माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स की, या फिर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। जो ऑर्गेनिजम्स जो हम नेकेड आई की थ्रू नहीं देख सकते, माइक्रोस्कोप के थ्रू देखते हैं, उनको हम कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। और इन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की स्टडी को हम क्या कहते हैं? माइक्रोबायोलॉजी। ये हो गया हमारे पास जो तीन मेन ब्रांचेस हैं वो। अब मेन ब्रांचेस के बाद हमारे पास आती हैं अदर ब्रांचेस ऑफ बायोलॉजी, जो कि बायोलॉजी रिलेटेड ब्रांचेस हैं, बायोलॉजी की ब्रांचेस हैं। लेकिन जो पहले हमने तीन डिस्कस की, वो सबसे जो मेन ब्रांचेस थी वो थी। अब सबसे पहले हमारे पास है मॉर्फोलॉजी। व्हाट इज़ मॉर्फोलॉजी? मॉर्फोलॉजी जो है ये द स्टडी ऑफ फॉर्म एंड स्ट्रक्चर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स। अभी फॉर्म एंड स्ट्रक्चर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स का मतलब ये है कि जैसे फॉर एग्जांपल एक ह्यूमन बीइंग है, इसकी हम आउटलुक देख सकते हैं बाहर से, वो कैसा नज़र आ रहा है। उसके कान है, नाक है, सर है पूरा, उसके बाद पाँव है, उसके हाथ हैं। तो ये क्या है? ये इसकी फॉर्म एंड स्ट्रक्चर हो गया। द स्टडी ऑफ फॉर्म एंड स्ट्रक्चर ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म इज कॉल्ड मॉर्फोलॉजी। अब मॉर्फोलॉजी के बाद हमारे पास आता है एनाटॉमी। व्हाट इज एनाटॉमी? एनाटॉमी इज द स्टडी ऑफ इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ ऑर्गेनिज्म। अब इंटरनल स्ट्रक्चर, अगर हम इसको एग्जांपल इसकी ले लें, तो हमारे पास जो हार्ट है, हमारे पास लंग्स हैं, तो ये क्या हो गए? इंटरनल स्ट्रक्चर है। इनकी अगर हम स्टडी करेंगे तो इसको क्या कहेंगे? हम एनाटॉमी कहेंगे। एनाटॉमी के बाद हमारे पास जो ब्रांच है वो है सेल बायोलॉजी। सेल बायोलॉजी जो है वो स्टडी ऑफ जो सेल की स्टडी होती है उसको भी कहते हैं। उसके अलावा सेल ऑर्गेनेलीज, जो सेल के अंदर जो ऑर्गेनेलीज होती हैं, उनकी स्टडी भी इसमें शामिल होती है। इसके अलावा जो सेल डिवीजन का जो प्रोसेस होता है,
وہ بھی ہم کس چیز میں پڑھتے ہیں؟ سیل بیالوجی میں. اس کے بعد ہمارے پاس جو برانچ ہے وہ ہے فزیالوجی. فزیالوجی جو ہے وہ فنکشن، جو ہمارے ڈفرینٹ سٹرکچرز ہیں ان کے فنکشن کس طرح ہوتے ہیں، ان فنکشنز کے بارے میں جو ہمیں نالج حاصل ہوتا ہے وہ اس برانچ میں ہم پڑھتے ہیں فزیالوجی میں. جو ہماری ڈفرینٹ سٹرکچرز ہیں ان کے فنکشن کے بارے میں جس چیز میں ہم پڑھتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ فزیالوجی کہتے ہیں. نیکسٹ برانچ جو ہمارے پاس ہے اس کو ہم کہتے ہیں ہسٹولوجی. ہسٹولوجی کیا ہوتی ہے؟ یہ ہوتی ہے دا اسٹڈی آف ٹیشوز. جو ٹیشوز ہوتی ہیں ان کی اسٹڈیز کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہسٹولوجی کہتے ہیں. جو ڈفرینٹ ٹائپ آف ٹیشوز جو ہیں وہ ہماری باڈی میں یا پھر ڈفرینٹ آرگینزمس کی باڈی میں موجود ہوتے ہیں، ان ٹیشوز کے بارے میں جو ہم نالج حاصل کرتے ہیں وہ کس چیز میں حاصل کرتے ہیں؟ وہ اس برانچ کو کہتے ہیں ہسٹولوجی. اس کے بعد جو برانچ ہے وہ ہے جینیٹکس. ون آف دا میجر برانچ، جو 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 امپورٹنٹ برانچ آف بیالوجی جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ ہے جینیٹکس. جینیٹکس از دی اسٹڈی آف جینز اینڈ دیئر رولز ان دی انہیریٹنس. سو جینز، اس میں ہم جینز کی اسٹڈی کرتے ہیں. اس کے علاوہ جو انہیریٹنس ہوتی ہے، وراثت جس کو ہم کہتے ہیں، جینز اصل میں کیا کرتے ہیں؟ یہ ٹرانسمیشن آف انہیریٹنس کرتے ہیں. ایک نسل سے دوسری نسل میں جو ٹرانسمیشن ہوتی ہے ڈفرینٹ کریکٹرز کی، اس کی ٹرانسمیشن کیا کرتے ہیں؟ جینز کرتے ہیں. سو اسٹڈی آف جینز اینڈ دیئر رول ان دی انہیریٹنس، اور اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ جینیٹکس کہتے ہیں. ایمبریالوجی. ایمبریالوجی کا مطلب ہے ایک دی اسٹڈی آف ایمبریو. جب ہم ایمبریو کی اسٹڈی کرتے ہیں، وہ ایمبریو کی اسٹڈی سے لے کر جب اس سے ایک انڈیویجول بنتا ہے تب تک اس درمیان کے سارا جو فاصلہ ہے یا پھر جو ٹائم ہے، اس میں جو ہم اسٹڈی کرتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ ایمبریالوجی کہتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ہے پیلینٹالوجی. پیلینٹالوجی کیا ہے؟ دی ریمینز فاسلز آف ایکسٹنٹ آرگینزم. جو آرگینزمس مر جاتے ہیں زمین میں، جن کے فاسلز جو بقایا جات رہ جاتے ہیں، ان فاسلز کی اسٹڈی جب ہم کرتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پیلینٹالوجی کہتے ہیں. ٹیکسانومی. Taxonomy is the study of naming and classification of organisms into groups and subgroups. اب اس کو ہم اگر ایلوبریٹ کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم بہت سارے آرگینزم ہیں اس دنیا میں، سو ان کو اگر ہم نیمنگ ان کی کریں اور ان کو ڈفرینٹ سب گروپس اینڈ گروپس میں ان کو ڈیوائڈ کریں تو اس اسٹڈی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ٹیکسانومی کہتے ہیں. انوائرمنٹل بیالوجی. انوائرمنٹل بیالوجی کا مطلب یہ ہے دی انٹریکشن آف آرگینزم ود دیئر انوائرمنٹ. جو آرگینزم ایک انوائرمنٹ میں رہتا ہے اس انوائرمنٹ میں کیا انٹریکشن ہوتا ہے، وہ کس ٹائپ کی جو ہے وہ فوڈ لیتا ہے، اس کا شیلٹر، اس کے رہنے سہنے کا انداز، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انوائرمنٹل بیالوجی کہتے ہیں. سوشیو بیالوجی. سوشیو بیالوجی جو کہ سوشیو کا مطلب یہ سوسائٹی سے نکلا ہے. وہ آرگینزمز جو کہ سوسائٹیز بناتے ہیں، جن میں سوشل بیہیویئر ہوتا ہے، ان کی اسٹڈی جب ہم کرتے ہیں. فار ایگزامپل اس کی ہم ایک مثال لے سکتے ہیں. جو ہنی بیز ہوتی ہیں وہ ایک سوسائٹی میں رہتی ہیں، ان میں جو ورکرز وغیرہ ہوتی ہیں، اس کے علاوہ کوئینز ہوتی ہیں، ان کا ہر ایک کا اپنا ایک فنکشن ہوتا ہے. سو وہ ایک بیہیویئر ان کا ہوتا ہے، سوشل بیہیویئر. وہ ایک سوسائٹی میں رہتی ہیں. سو اس ٹائپ کی جو نالج ہوتی ہے، اس ٹائپ کی جو فنکشن جن آرگینزم میں ہوتی ہیں، ان کی اسٹڈی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سوشل بیالوجی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے پیراسائٹولوجی. پیراسائٹولوجی پیراسائٹ سے نکلا ہے. پیراسائٹس کی اسٹڈی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ پیراسائٹولوجی کہتے ہیں. لیٹ می ایکسپلین پیراسائٹس کیا ہوتے ہیں. پیراسائٹس وہ آرگینزمز ہوتے ہیں جو کہ دوسرے آرگینزمز کے جسم کے اوپر یا اندر رہتے ہیں، اس سے اپنی خوراک لیتے ہیں اور اس کو نقصان پہنچاتے ہیں. سو ایسے آرگینزمز کو کیا کہتے ہیں؟ پیراسائٹس. اور ایسے آرگینزمز کی اسٹڈی کو کہتے ہیں پیراسائٹولوجی. نیکسٹ ہے ہمارے پاس بایوٹیکنالوجی. بایوٹیکنالوجی جو ہے وہ پریکٹیکل جو یوز ہوتا ہے لیونگ آرگینزمس کا ویلفیئر آف مین کائنڈ کے لیے جو ہم یوز کرتے ہیں بایوٹیکنالوجی، اس نالج کو کہتے ہیں جو ہم لیونگ آرگینزمس سے مختلف ٹائپس کی جو چیزیں ہیں وہ بناتے ہیں ہیومنس کے لیے. سو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بایوٹیکنالوجی کہتے ہیں. اس کے علاوہ اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں جو ٹیکنیکس ہوتی ہیں ڈفرینٹ ٹائپ کی. سو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ بایوٹیکنالوجی.
اس کے بعد ہمارے پاس نیکسٹ ہے امیونالوجی. امیونالوجی از دی اسٹڈی آف امیون سسٹم. جو امیون سسٹم ہوتا ہے جو ڈیفینڈ کرتا ہے ہماری باڈی کو یا پھر ڈفرینٹ آرگینزمس کی جو باڈی میں امیون سسٹم لگا ہوتا ہے جو ڈیفینڈ کرتا ہے مختلف انویڈر سے جو باہر سے مائکروبز یا پھر کوئی اور چیزیں جو ہیں وہ انٹر ہونے سے بچاتی ہیں. اس سسٹم کا جو ہم مطالعہ کرتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ امیونالوجی. انٹمولوجی نیکسٹ جو ہمارا جو ہمارے پاس جو برانچ ہے وہ ہے انٹمولوجی. انٹمولوجی از دی اسٹڈی آف انسیکٹس. جو کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں ڈفرینٹ ٹائپس کے انسیکٹس ہوتے ہیں جتنی بھی انسیکٹس ہیں اس کی اسٹڈی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ انٹمولوجی کہتے ہیں. نیکسٹ ہے ہمارے پاس فارماکولوجی. فارماکولوجی میں ہم جو ڈفرینٹ ٹائپ کے ڈرگز ہوتے ہیں اور ان کے جو فنکشن ہوتے ہیں جو ایکشنز ہوتے ہیں ہماری جسم پہ یا ڈفرینٹ آرگینزم کے جن کو ہم ڈرگز پرووائڈ کرتے ہیں، سو اس کی اسٹڈی کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فارماکولوجی کہتے ہیں.